صاحب ہمارے اکابرین نے جو مرفوعاً روایت کیا ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ دعا مانگیں ہر نماز کے بعد تین دفعہ آپ نے پڑھنا ہے اللهم اني اسالك الجنه واعوذ بك من النار. میرے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب مومن اس کو تین مرتبہ کہتا ہے اللهم اني اسالك الجنه واعوذ بك من النار, جنت عرض کرتی ہے کہ میرے اللہ تو احسان فرما دے اس بندے کو میرے اندر داخل کر دے. تین دفعہ پڑھنے میں اللہ